بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ترمذی شریف کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب فکر مند ہوتے تو آسمان کی طرف سر مبارک اٹھا کر ارشاد فرماتے، سبحان اللہ العظیم، اور جب زیادہ گریہ و زاری اور دعا کا انہماک بڑھ جاتا تو فرمایا کرتے، یا حی یا قیوم،